Ya Mehdi, Ya Mehdi, Ya Mehdi, Ya Mehdi, kaho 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 Ya Mehdi, saab milke padhenge kaho Ya Mehdi, kaho Ya Mehdi, kaho Ya Mehdi, kaho Ya Mehdi, ye saari kainat hai qaim imam se, ye saari kainat hai qaim imam se, baqi khuda ka naam hai Mehdi ke naam se, kaho mashallah mashallah. حاضر کر رہا ہوں, اگر امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام نہ ہوتے تو کیا ہوتا, اور موجود ہونے کے ساتھ کیا احسان ہے کائنات میں امام کا, تو چکی جائے گا. ایک پل کو سوچئے نہ اگر ہو شہ زمان, بادل رہے نہ ابر نہ برسات کا نشان, پس جائے کائنات پہاڑوں کے درمیان, دھرتی کے سر پہ آن گرے پل میں آسمان. لیکن ان سارے حادثات زمانہ کے سامنے, ان سارے حادثات زمانہ کے سامنے, دیوار کھینچ رکھے میرے امام نے, کہو یا مہدی, کہو یا مہدی, کہو یا مہدی. صلوات پڑھی باوز بلند, اللہ صلی اللہ محمد علی محمد. سورج کو سارے راستے بتاتا ہے خود امام, سورج کو سارے راستے امام بتاتے ہیں, کیسے بتاتے ہیں تو جو کیجیے گا. سورج کو سارے راستے بتاتا ہے خود امام, مشرق ہے یہ یہاں سے نکلنا ہے تیرا کام, تھک جائے گھر سفر میں تو پھر بھی ہے ایک مقام, مغرب ہے میرے قدموں میں کرنا یہی قیام, کہہ دے جہاں سے وہاں سے نکلتا ہے آفتاب, کہہ دے جہاں سے وہاں سے نکلتا ہے آفتاب, مہدی سے پوچھ پوچھ کے چلتا ہے کائنات ہے, وہ ہے تو زندگی, تو جو کیجیے گا. وہ ہے تو کائنات ہے, وہ ہے تو زندگی, وہ ہے تو یہ نماز ہے, وہ ہے تو بندگی, وہ ہے تو آ رہی ہے صدا یا حسین کی, وہ ہے تو ہو رہا ہے جہاں میں علی علی, وہ ہے تو ہو رہا ہے جہاں میں علی علی. اب جو خلاف ذکر علی لب ہلائے گا, اب جو خلاف ذکر علی لب ہلائے گا, دنیا سے بے حساب جہنم میں جائے گا. آخر شعر تو چکی تھے, اس کے بعد سے زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف فرمائیں گے تو شیطان کا کیا حال ہوگا, توجہ کیجیے گا. ہوگی قضا کے ہاتھوں میں جینے کی جب امنگ, آ جائے گا ہر ایک بشر زندگی سے تنگ, ابلیسیت دکھائے گی دنیا کو اپنا رنگ, نائب خدا کا آ کے لڑے گا خدا کی جنگ, نائب خدا کا آ کے لڑے گا خدا کی جنگ. مٹ جائے گا بدی کا نشان کائنات سے, مٹ جائے گا بدی کا نشان کائنات سے, شیطان
ہاتھ سے. حافظ ابن اندر صاحب.